السلام علیکم معزز ناظرین، شارپ انڈینس نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں اہم خبر کی جانب۔ گورنر تمیلیسائی سوندرا راجن نے چارمینار پر موجود بھاگیہ لکشمی ٹیمپل پہنچ کر وہاں پر پوجا کی۔ اس موقع پر پولیس کا بھاری بندوبست دیکھا گیا۔ پیش ہے شارپ انڈینس نیوز سے یہ خصوصی رپورٹ۔ مزید تازہ ترین خبروں سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو یوٹیوب پر ضرور سبسکرائب کریں۔ ٹوڈے از اے ویری آسپیشیس ڈے فار اس، وی پرے ریورس اینڈ آل دی ویمن کمبائنڈ ٹوگیدر وتھ فیملی، دے گو ٹو اموارو ٹیمپلس اینڈ دے ویئر نیو ڈریسز، نیو کلوتھس، بیکاز وی فیل دیٹ ٹوڈے از دی میکسیمم فلو ان آل ریورس، سو اٹ ول ملٹیپلائی واٹ ایور وی بگین ٹوڈے، سو اٹس اے ویری آسپیشیس ڈے، سو ఐ వాంటెడ్ టు ప్రే భాగ్యలక్ష్మి అమ్మవారు ఫర్ ద వెల్నెస్ ఆఫ్ ఎవ్రీ వన్ అండ్ ఎవ్రీ వన్ షుడ్ బి హెయిల్ అండ్ హెల్తీ వెల్తీ. దట్ వాస్ దట్ ఈస్ మై ప్రేయర్. థ్యాంక్ యూ.